अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल दिलचस्प कहानियाँ विद इफ़ी वीडियो। आज का हमारा टॉपिक है करमदीन चौकीदार। ये बहुत ही दिलचस्प कहानी है जो मैं आपके लिए आज लाई हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि हम आपके लिए नई नई कहानियाँ लेकर आते रहें। करमदीन चौकीदार अपनी साइकिल के हैंडल से गोश्त की चंद थैलियां लटकाए तेज तेज पैडल मारता हुआ अपनी धुन में चला जा रहा था। इसके चेहरे पर एक अनोखी सी मसरत और तमानियत के आसार नजर आ रहे थे। एक इंतहाई गरीब से मोहल्ले में पहुंचकर इसने एक घर के सामने साइकिल रोकी और घर का दरवाज़ा खटखटाया। कुछ देर बाद अंदर से एक नस्वानी आवाज़ आई, जी कौन? भाजी, मैं हूँ करमदीन चौकीदार। इसने बुलंद आवाज़ से जवाब देते ही दरवाज़ा खुला और दुपट्टे के पल्लू से चेहरा ढांपे एक औरत नजर आई। करमदीन ने निगाहें झुकाते हुए इस खतून को बड़े एहतराम से सलाम किया, हाल अहवाल पूछा, ईद की मुबारकबाद दी और गोश्त की एक थैली इसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, ले बाजी, ये आपका हिस्सा है। इस औरत ने थैली लेते हुए करमदीन को मुखातब करते हुए कहा कि करमदीन, मैं तेरा शुक्रिया अदा नहीं कर सकती, बस अल्लाह के सामने अपनी बच्चियों की यतीमी पेश करके तेरे लिए हमेशा खैर मांगती रहती हूँ। ये सुनकर करमदीन की आंखें भी दबदबा गईं। इसने जल्दी से चेहरा दूसरी तरफ करते हुए कहा कि देख बहन, तुझे कितनी बार कहा है कि ऐसी बातें ना किया कर, मुझे अच्छा नहीं लगता। तू मेरी बहनों की तरह है और तेरी बेटियां मुझे अपनी बेटियों की तरह ही अजीज हैं। अच्छा, मैं अब चलता हूँ, मुझे और भी घरों में इनका हिसाब पहुँचाना है। ये कहकर वो इस खतून का जवाब सुने बगैर साइकिल पर बैठा और जल्दी से आगे बढ़ गया। ये हाकम अली माली का घर था और ये खतून हाकम अली की बेवा थी। करमदीन चौकीदार और हाकम अली माली एक बड़े सेठ के बंगले पर काम किया करते थे। दोनों में अगरचा कुछ खास ताल्लुक नहीं था, बस अच्छी सलाम दुआ थी और रोज आते जाते एक दूसरे का हाल अहवाल पूछ लेते थे। दोनों में गरीबी के अलावा एक बात ये भी मुश्तरका थी कि दोनों की चार चार बेटियां थीं। बेटा कोई नहीं था। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि हाकम अली काम पर ना आया। यूँ तो वो पहले भी कई बार छुट्टी कर लेता था, मगर आज शायद सेठ साहब के कुछ मेहमान आने थे, इसीलिए इन्होंने करमदीन को इसका पता करने के लिए इसके घर भेज दिया। करमदीन वहां पहुंचा तो देखा कि इसके घर तो गोया क़यामत सुगरा बर्पा है। हाकम अली की बीवी और बेटियां धाड़े मार मार कर रो रही थी। हाकम अली रात सोया तो सुबह उठा ही नहीं। वो अपनी बीवी और बेटियों को इस दुनिया के रहमो करम पर छोड़कर हमेशा के लिए सो चुका था। करमदीन बेचारा खुद भी बहुत गरीब आदमी था और बाल बच्चेदार भी था, मगर इस दिन से हर छोटी बड़ी ईद पर जितना हो सकता था इनके लिए कोई ना कोई चीज़ और गोश्त पहुंचा दिया करता था। करमदीन जब पहली बार इनके यहाँ गोश्त लेकर आया तो हाकम अली की बीवी ने रोते हुए कहा, करमदीन, अल्लाह तेरा भला करे, आज मेरे बच्चे 1.5-2 साल बाद पहली बार गोश्त खाएंगे। बस ये जुमला सुनना था कि इसके दिल पे खंजर पे चल कर रह गए। बस वो दिन था और आज का दिन वो इनके साथ साथ ऐसे 4-5 और घरों की भी फवक्तन मदद करता रहता था। बाकी घरों में भी गोश्त की थैलियां पहुंचा कर वो वापस पलटा तो काफ़ी देर हो चुकी थी। इसने साइकिल मोड़ी और अपने घर की राह पकड़ ली। जैसे जैसे इसका घर नज़दीक आ रहा था, इसके चेहरे पर परेशानी के असरात बढ़ते जा रहे थे। रास्ते में एक जगह एक नलके पर रुक कर इसने साइकिल साफ करने वाला कपड़ा भिगोकर हैंडल पर
لگے گوشت اور خون کے نشانات کو صاف کر لیا۔ وہ شاید یہ نشانات اپنے گھر والوں سے چھپانا چاہتا تھا، اور پھر وہ دوبارہ اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ یہ اس کا ہر سال کا معمول تھا۔ وہ صبح سویرے اپنے پرانے دھلے ہوئے کپڑے پہن کر عید کی نماز پڑھنے ایک کچی بستی میں بہت دور شہر کے سب سے بڑے محلے میں جایا کرتا تھا، اور عید کی نماز کے بعد لوگوں کے گھر سے گوشت جمع کرنا شروع کر دیتا۔ گویا وہ ذاتی طور پر خوددار انسان تھا، کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا اس کے لیے مر جانے کے برابر تھا۔ مگر حاکم علی کی بیوہ اور یتیم بچیوں کی خاطر وہ یہ کام بھی کر گزرتا۔ وہ دوپہر تک گوشت جمع کرتا اور دوپہر کے بعد ان گھروں میں جا کر دے آتا، اور وہ لوگ یہی سمجھتے کہ شاید کرم دین کی اپنی قربانی ہوتی ہے، اور واقعی یہ کرم دین کی قربانی ہی تھی۔ وہ اپنی عزت نفس اور خودداری کے گلے پر چھری پھیر کر ہی ان کے لیے لوگوں کے سامنے دامن پھیلا کر گوشت اکٹھا کیا کرتا تھا، اور ظاہر ہے اس کے لیے اس سے بڑی قربانی اور کیا ہو سکتی تھی۔ سال سال بعد کرم دین کی بدولت گوشت کا منہ دیکھنے والے یہ کب جانتے تھے کہ خود کرم دین کے گھر سال کے بعد بھی گوشت نہیں پکتا۔ کئی بار کرم دین کے جی میں آیا بھی کہ وہ ایک آدھ تھیلی اپنے گھر بھی لے جائے، مگر ہر بار اس کا ضمیر اس کے آڑے آ جاتا، اور اپنی بچیوں کو یہ گوشت چاہتے ہوئے بھی نہ کھلا پاتا۔ کرم دین کی بستی قریب آ چکی تھی۔ اس نے اپنی آنکھوں کی نمی کو لوگوں سے بچاتے ہوئے صاف کی، اور اس نے اپنے درد و عالم کے چہرے کو منفرد تاثرات سے چھپانے کی کوشش کرتا ہوا اپنی گلی میں مڑ گیا۔ اب اس کے سامنے اس کے اپنے گھر کا دروازہ موجود تھا، جس کے اس پار غربت و افلاس کا لباس اوڑھے اس کی بیوی اور بیٹیاں اس کی منتظر تھیں۔ کرم دین نے کچھ لمحے وقفہ کرتے ہوئے دروازہ کھٹکھٹایا۔ اس کی چھوٹی بیٹی نے دروازے کے دراز میں سے اپنے باپ کو دیکھ کر دروازہ کھول دیا۔ کرم دین سر جھکائے ہوئے اپنے گھر میں داخل ہو گیا۔ اس نے اسی طرح اونچی آواز میں سب کو سلام کر کے سر اٹھایا تو دیکھا کہ حیران رہ گیا کہ اس کے صحن کے بیچوں بیچ کھانا پکانے کے سامان کا ڈھیر لگا ہوا ہے، اور ساتھ ہی ایک تھیلے میں اچھا خاصا گوشت بھی پڑا ہوا ہے۔ کرم دین نے حیرت سے اپنی بیوی کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ یہ سب کہاں سے آیا ہے؟ اس کی بیوی بولی کہ ایک بڑی گاڑی میں بڑا آدمی آیا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ وہ آپ کو جانتا ہے، اور ساتھ میں ایک چٹھی بھی دے کر گیا ہے۔ میں نے سامان تو اس کے اسرار پر رکھ لیا، مگر آپ کے آنے کا انتظار کر رہی تھی، اور ساتھ ہی ایک لفافہ کرم دین کی طرف بڑھاتے ہوئے اسے دیا۔ کرم دین نے جلدی سے لفافہ کھولا اور اس میں موجود چٹھی کو پڑھنے لگا۔ سلام دعا کے بعد لکھا تھا کہ یار کرمے، میں تجھے ایک عام سا بندہ سمجھتا تھا، مگر تو بڑا آدمی نکلا، اتنا بڑا کہ تیرے سامنے مجھے اپنا آپ چھوٹا محسوس ہونے لگا ہے۔ مجھے تیرے بارے میں کچھ باتیں کہیں سے پتہ چلی تھی، پھر میں نے سارا دن تیرا پیچھا کیا اور حاکم علی کے گھر تک جا پہنچا۔ وہاں سے مجھے تیرے بارے میں باقی سب باتیں پتہ چل گئی، اور جب تیرے گھر آیا تو پتہ چلا کہ تیرے اپنے گھر کے حالات بھی انہی لوگوں جیسے ہیں جیسے کہ دوسرے لوگوں کے گھر کے حالات تھے۔ کرمے، یہ سب چیزیں عید کا تحفہ سمجھ کر میری طرف سے قبول کر لو، تجھے اللہ کا واسطہ انکار مت کرنا۔ آج سے تیرا اور باقی 5 گھروں کا سارا خرچہ میرے ذمہ ہوا، باقی باتیں شام کو بنگلے پر کرتے ہیں، اور ہاں، آج ڈیوٹی پر ذرا جلدی آ جانا۔ من جانم تیرا سیٹھ۔ کرم دین کی آنکھوں سے آنسو نکل کر چٹھی کی تحریر بگاڑ رہے تھے۔
اور اس کی زبان پر بے اختیار جاری تھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہو تو ہماری مزید کہانیوں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔